ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद असगर अली, मौन मुअल्लिम GULPS रोली तालुका मानवी ज़िला रायचूर। मैं आज जमात पंजुम से मज़मून उर्दू और आज का मेरा उन्वान तहरीक आज़ादी में उलमा का हिस्सा। मैं इससे पहले हमने एक नशिस्त की है, अब मैं दूसरी नशिस्त की तरफ आपको ले जा रहा हूँ। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम खैरियत से होंगे। जैसा कि आप तमाम को मालूम है, आप तमाम इस बात से बाखूबी वाकिफ़ हैं कि पिछली नशिस्त में हमने बड़े ही गौर व फिक्र के साथ पंजुम जमात की दरसी किताब निदाए उर्दू से सफ़ा नंबर 74 और सबक नंबर 12 से तहरीक आज़ादी में उलमा का हिस्सा इस मज़मून से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल की और हिंदुस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद में उलमा इकराम की क़ुरबानियों के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल की थी। अज़ीज़ तलबा, इससे आगे बढ़कर आज हम इसी सबक के अगले हिस्से में जाने से पहले मुख्तसर तौर पर मैं सबक के इआदा के तौर पर आपसे चंद सवालात करूँगा। आप एक एक करके इन सवालात के जवाबात दें। आप तैयार हैं तलबा? ठीक है। सवाल नंबर 1, हमने पिछली नशिस्त में यानी पिछली क्लास में किन उलमा के बारे में पढ़ा था? ओके, बहुत खूब। हमने पिछली नशिस्त में हमने मौलाना फजल हक खैराबादी और मौलाना यहिया अली के बारे में पढ़ा था। अज़ीज़ तलबा, दूसरा सवाल है, मौलाना फजल हक खैराबादी को कौन सी सज़ा सुनाई गई? अंग्रेज़ी हुकूमत ने उनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की वजह से मौलाना फजल हक खैराबादी को काले पानी की सज़ा सुनाई। वेरी गुड, बहुत खूब, बहुत खूब। अज़ीज़ तलबा, मौलाना 2 उलमा इकराम के बारे में हमने पढ़ा था, समझा था और बहुत सी मज़ीद मालूमात हासिल की थी। तो मैं समझता हूँ कि आप पिछले सबक को बहुत ही बेहतरीन अंदाज में पढ़ा है, सुना है और समझा है। तो आइए तलबा, आगे बढ़कर मैं आपको सबक के अगले हिस्से की तरफ ले जा रहा हूँ। तलबा, मेरे साथ आप बुलंद ख़्वानी करेंगे। इससे क़ब्ल सफ़ा नंबर 75 पर आप आ जाएं, मेरे साथ बुलंद ख़्वानी करें। अज़ीज़ तलबा, सबसे पहले मौलाना महमूदुल हसन, आप तैयार हैं? बहुत खूब। मौलाना महमूदुल हसन भी एक बड़े मजहबी आलिम गुजरे हैं। इन्हीं शेखुल हिंद के लक़ब से याद किया जाता है। देवबंद के दारुल उलूम में न सिर्फ हदीस की तालीम देते थे बल्कि वो शेखुल हदीस भी थे। जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली का संगे बुनियाद आप ही के हाथों रखा गया। आप मसरूफ़ होने के बावजूद तहरीक आज़ादी में पेश रहे। रेशमी रुमाल तहरीक के सिलसिले में इन्हें खूब शोहरत मिली, जिसके सबब अंग्रेज़ी हुकूमत ने इन्हें कई बार गिरफ्तार किया और जेल भेजा।
یہ گرفتاریاں، سزائیں نہ تو ان کی ملی جذبے کو ٹھنڈا کر سکیں اور نہ ہی آزادی کے جذبے کو ماند کر سکیں۔ آزادی کا مزہ لینے سے پہلے ہی آزادی کا یہ متوالا 1920 عیسوی میں انتقال کر گیا۔ مولانا حسین احمد مدنی دارالعلوم دیوبند کے صدر تھے۔ ان کی خدمات کو بھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ ان کی علمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ دیوبند سے جو مشہور علماء نکلے ان میں اکثر آپ ہی کے شاگرد رہے ہیں۔ اسی سبب سے انہیں استاذ الاساتذہ یعنی استادوں کے استاد بھی کہا جاتا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ تحریک آزادی میں دیوبند اور اس کے علماء کا جو حصہ ہے وہ مولانا حسین احمد مدنی کی وجہ سے ہے۔ آپ ہی نے دیوبند کے علماء کے دلوں میں حریت اور آزادی کی آگ روشن کی تھی۔ انہیں انگریزی حکومت سے سخت نفرت تھی، چنانچہ انگریزی حکومت کے خلاف فتوے جاری کیے، تقریریں کیے، گرفتار ہوئے، سزائیں جھیلیں، دیوبند کے قبرستان میں دفن ہیں۔ ہم نے تحریک آزادی میں چند علماء کی خدمات کا ذکر کیا ہے، ورنہ بیسوں ایسے علماء ہیں جنہوں نے اپنی تعلیم و عمل سے انگریزوں کے خلاف جہاد کیا۔ ہندوستانیوں اور خصوصاً مسلمانوں کے دلوں میں جذبہ حریت پیدا کیا، خود بھی سزائیں جھیلیں اور جان و مال کی قربانیاں دیں۔ غرض کہ آزادی کی جدوجہد میں ان عالموں کی خدمات بھی سیاسی رہنماؤں اور آزادی کے مجاہدوں سے کسی بھی طور پر کم نہیں ہیں۔ عزیز طلبہ، بہت خوب آپ نے میرے ساتھ بہت ہی بہترین انداز میں بلند خوانی کی، میرا ساتھ دیے، بہت اچھا لگا۔ عزیز طلبہ، اس سے آگے بڑھ کر ہم نے جو بلند خوانی کی ہے، ہم نے جو سبق پڑھا ہے، اس سے قبل کلاس میں ہم نے 2 علماء کرام کے بارے میں ذکر کیا تھا، تو ان کے علاوہ آگے بڑھ کر آج ہم نے 2 علماء کرام کے بارے میں پڑھا ہے۔ عزیز طلبہ، تحریک آزادی کی جنگ میں، اس تحریک میں جو علماء کرام نے قربانیاں دیے ہیں، اس کے بارے میں میں مختصر طور پر آپ کو بتا چکا ہوں، مزید میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ عزیز طلبہ، مولانا محمود الحسن مذہبی عالم، یعنی ایک بہت بڑے مذہبی عالم تھے۔ مذہبی عالم یعنی دین اسلام کی اشاعت کا کام کرنے والے اور عالموں کو تعلیم و تربیت دینے والے تھے۔ انہوں نے مذہب اسلام میں بہت زیادہ سے متعلق
بہت زیادہ عبوریت حاصل کی تھی۔ مولانا محمود الحسن اتنی ساری محنت کے ساتھ، دین کی تعلیم کے ساتھ آزادی کی لڑائی میں بھی پیش رہے، حصہ لیے، اور شیخ الہند کا لقب ان کا تھا۔ ان کو شیخ الہند کے لقب سے آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ مولانا محمود الحسن کو جو آپ دیکھ رہے ہیں تصویر میں، یہ رہے مولانا محمود الحسن جو دیوبند کے دارالعلوم میں ایک شیخ الحدیث تھے، یعنی حدیثوں کو بھی کیا کرتے تھے، یعنی پڑھایا کرتے تھے۔ ان کو حدیث میں بھی بہت زیادہ عبوریت حاصل تھی، یعنی حدیث کے ماہر تھے، بہت زیادہ حدیثوں کا مطالعہ کیا تھا، اسی لیے ان کو شیخ الحدیث کہا جاتا ہے۔ تو سمجھ گئے نا بچے طلبہ آپ کہ شیخ الحدیث کیوں کہا گیا ان کو، مولانا محمود الحسن کو، کہ بہت زیادہ حدیث پر مہارت رکھنے کی وجہ سے، زیادہ حدیث پڑھنے کی وجہ سے، حدیث کو زیادہ سے زیادہ تعلیم حدیث کی دینے کی وجہ سے شیخ الحدیث بھی ان کو کہا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ، مولانا محمود الحسن آج جو دہلی کے اندر جامعہ ملیہ یونیورسٹی ہے، جو بہت بڑی ملک کی بہت بڑی یونیورسٹی ہے، جو کہ اس یونیورسٹی سے بہت سارے طلباء و طالبات فارغ ہو چکے ہیں، اور یہ ہندوستان کی سب سے نامور یونیورسٹی بھی ہے، جو کہ یہاں پر بہت سارے مشہور شخصیات یہاں پر تعلیم یافتہ ہیں۔ اس یونیورسٹی کا سنگ بنیاد جناب مولانا محمود الحسن صاحب کے ہاتھ ہوا۔ مولانا محمود الحسن صاحب کے ہاتھ سے اس یونیورسٹی کا جو سنگ بنیاد ہوا، آج بھی وہ تر و تازہ ہے۔ آگے چل کر مولانا محمود الحسن صاحب ریشمی رومال تحریک کے وجہ سے مشہور تھے۔ تو اس تحریک میں یعنی سلک لیٹر سٹرگل جس کو کہا جاتا ہے، یہ تحریک میں بھی مولانا محمود الحسن صاحب بڑھ چڑھ کر حصہ لیے۔ یعنی یہ تحریک کس کی وجہ سے تھی، کس لیے تھی؟ ریشمی رومال تحریک یہ انگریزوں کے خلاف چلائی گئی ایک ایسی تحریک ہے جس کی وجہ سے انگریزوں کے حوصلے آہستہ آہستہ پست ہوتے گئے۔ جیسا جیسا ہندوستانیوں نے، جیسا علماء اکرام نے، جو علماء اکرام دینی تعلیم دینے کے لیے مدرسوں میں رہا کرتے تھے، ایسے علماء اکرام اٹھ کر دیش کی آزادی کے لیے ٹھہرنے کی وجہ سے انگریزوں کے حوصلے آہستہ آہستہ پست ہوتے گئے، انگریزوں کی طاقت ٹوٹتی گئی۔ تو آگے چل کر ریشمی رومال تحریک کی وجہ سے بھی مولانا محمود الحسن صاحب مشہور ہیں۔ اسی کے ساتھ مولانا محمود الحسن صاحب آزادی کی جو امید لے کر تحریک کو شروع کیے، تو امید رہ گئی، مگر 1920 عیسوی میں مولانا محمود الحسن صاحب، یعنی جس کو آزادی کا متوالا کہا جاتا ہے، وہ آزادی کا متوالا، وہ آزادی کا مزہ لینے سے پہلے ہی کیا کر گئے، انتقال کر گئے۔ تو عزیز طلبہ، آج ان علماء اکرام کی دین ہے جو کہ آج ہم آزاد ہیں، جو کہ ہمیں آزادی ملی، ان شہداء کی دین ہے جس کی وجہ سے آج ہندوستان آزاد ہوا، آج ہم آزاد گھوم رہے ہیں، آج ہم آزاد پھر رہے ہیں۔ اگر وہ اپنی جانوں کی قربانی نہ دیتے تو ہم آج بھی انگریزوں کے غلام بنے رہتے، انگریز جو کہتے وہ ہمیں سننا پڑتا تھا۔ تو ہمارا ملک ہندوستان ایک جمہوری ملک نہ کہلاتا، ہم غلام کے غلام ہی رہ جاتے۔ تو عزیز طلبہ، اس سے آگے بڑھ کر آئیے ہم مولانا حسین احمد مدنی صاحب کے بارے میں معلومات حاصل کریں۔ جیسا کہ آپ نے پڑھا ہے، مولانا حسین احمد مدنی صاحب دارالعلوم دیوبند کے صدر تھے۔ عزیز طلبہ، مولانا حسین احمد مدنی صاحب
दारुल-उलूम देवबंद के सदर होने के बावजूद इसके अलावा इन्होंने आज़ादी की लड़ाई में कभी पीछे ना रहे, क्योंकि मुल्क वतन की मोहब्बत, जैसा कि मैंने आपको बताया है, वतन की मोहब्बत आधा ईमान है। यानी वतन से जो मोहब्बत करता है वो एक इंसान कामयाब इंसान कहलाता है। बेशक इसी तरह से इनकी मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब की काबिलियत की वजह से वो सदर रहे, उनको सदारत का दर्जा हासिल हुआ, और इसी के साथ उस्ताजुल असातिज़ा का लक़ब इन्हें मिला। इन्हें क्यों उस्ताजुल असातिज़ा कहा जाता है? क्योंकि मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब के हाथों बहुत सारे ऐसे उलमा कराम पढ़े हैं, पढ़कर वहाँ से फारिग हुए हैं दारुल-उलूम देवबंद से, कि उसी की वजह से वो पढ़कर फारिग होकर उलमा कराम आलिम बने हैं। यानी वो भी आलिम बने हैं, वो भी क्या उस्ताद बने हैं, इसीलिए उनको उस्ताजुल असातिज़ा कहा जाता है, यानी उस्तादों के उस्ताद कहा जाता है। किनको? मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब। अजीज तलबा, ये दर्जा यूं ही हासिल नहीं होता, बल्कि उनकी मेहनतों और काविशों की वजह से यह दर्जा उन्हें हासिल हुआ। तो आगे बढ़कर उलमा के दिलों में हुर्रियत और आज़ादी की आग रोशन की थी। अजीज तलबा, मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब उलमा के दिलों के अंदर आज़ादी, हुर्रियत यानी फ्रीडम यानी आज़ादी की, और स्ट्रगल यानी एक जद्दोजहद, एक तहरीक करने का जज्बा उनके अंदर, दिलों के अंदर एक आग लगाना यानी चिंगारी को रोशन करने वाले मौलाना महमूदुल हसन यानी मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब। मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब ऐसी तालीम दिया करते थे जिसकी वजह से उलमा इकराम के दिलों के अंदर वतन की मोहब्बत बढ़ती, वतन के बारे में, वतन के लिए मर मिटने का जज्बा पैदा होता। यानी रोशन करना, आज़ादी की आग को रोशन करना के माने हैं उनके लिए उनके दिलों के अंदर वतन से ज़्यादा मोहब्बत करना और उनके दिलों के अंदर जज्बे को उभारना। अजीज़ तलबा, अंग्रेज़ी हुकूमत से सख्त नफ़रत थी इन्हें, यानी मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब को अंग्रेज़ी हुकूमत से सख्त नफ़रत थी। क्यों? क्योंकि अंग्रेज़ों के जालिमाना क़वानीन की वजह से अंग्रेज़ तिजारत की गर्ज से हिंदुस्तान आए, तिजारत करने के लिए हिंदुस्तान आए, मगर यहाँ पर जिस मुल्क को सोने की चिड़िया कहा जाता था, उस मुल्क के अंदर हम हिंदुस्तानियों को गुलाम बनाकर, खुद बादशाह बनकर, खुद हाकिम बनकर यहाँ पर जालिमाना क़वानीन को जो राइज किए थे, इसीलिए अंग्रेज़ों से बहुत ज़्यादा सख्त नफ़रत किया करते थे। इसीलिए इन्होंने अंग्रेज़ों से लड़ने का फ़ैसला किया, अंग्रेज़ों को इस मुल्क से भगाने की एक जो तहरीकें शुरू किए। इसीलिए उलमा इकराम की जो देन है अजीज़ तलबा बहुत ही अहमियत रखती है। हर एक हिंदुस्तान की लड़ाई में बढ़ चढ़कर उस वक्त में हिस्सा ले, जानों की कुर्बानियाँ भी दें, आप जानते हैं। अजीज़ तलबा, ये था मौलाना हुसैन अहमद मदनी साहब के बारे में मुख्तसर सा मेरी ये मालूमात थी। आगे बढ़कर अजीज़ तलबा, वाहिद की जमा और जमा की वाहिद को हम मालूम करेंगे, यानी वाहिद जमा, वाहिद किसको कहते हैं यह हमें सबसे पहले मालूम करना होगा। अजीज़ तलबा, वाहिद का माना एक, आम ज़बान में एक वाहिद, जमा यानी बहुत सारे चीज़ें जो मिलकर रहते हैं उसको जमा कहते हैं, बहुत सारे। एक यानी वाहिद यानी एक। तो इसी तरह से यहाँ पर एक लफ्ज़ है जिसको मैं बताता हूँ आपको कि वजह, वजह की जमा क्या है? वजूहात। वजह एक है, वजूहात बहुत सारे हैं। तहजीब, तहजीब एक है, तहजीबें बहुत सारी तहजीबें। असर,
ایک واحد ہے، اثرات کیا ہے؟ بہت سارے اثرات، بہت سارے ملا کے اثرات۔ عالم جو پڑھا لکھا انسان ہوتا ہے اس کو عالم کہا جاتا ہے۔ علماء، ایک عالم بولے واحد، علماء یعنی بہت سارے علماء، جیسا کہ آپ نے پڑھا ہے مثال کے طور پر مولانا محمود الحسن ایک عالم، ان تمام مولانا محمود الحسن اور مولانا یحییٰ علی تمام کو ملا کر کے بہت سارے عالم ہوئے، اسی طرح سے علماء کہا جاتا ہے۔ لقب ایک، القاب بہت سارے، اس کی جمع، لقب کی جمع القاب، جاہل کی جمع جہلہ۔ عزیز طلبہ، ہم نے آپ کے درسی کتاب میں جو واحد جمع تھے اس کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ آگے بڑھ کر اب ہم ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ دیکھیے آپ کے درسی کتاب میں چند الفاظ ہیں جن کو اپنے جملوں کے اندر استعمال کرنا ہے۔ عزیز طلبہ، پہلا جو یہاں پر ہے لفظ زندگی ہے، زندگی کو جملے میں بنانا ہے ہمیں۔ کیسا بنانا ہے؟ زندگی جو لفظ ہے جملے میں آنا، استعمال ہونا۔ دیکھیے ہمیں اپنی زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ یہاں پر جو لفظ زندگی تھا یہاں پر آ گیا کہ ہمیں اپنی زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ روشن، روشن کو ہم جملے میں بنانا ہے تو کس طرح بنائیں گے؟ مولانا حسین احمد مدنی نے علماء کے دلوں میں آزادی کی آگ روشن کی تھی، تو یہ لفظ یہاں پر جملے میں استعمال ہو گیا۔ اس طرح سے ہر لفظ کو ہمیں جملے میں استعمال کرنا ہے۔ عزیز طلبہ، آگے بڑھ کر آزادی، ہمارے ملک کو 15 اگست 1947 میں آزادی حاصل ہوئی۔ اسی طرح سے جاہل، جاہل جن لوگوں میں اچھے اخلاق و کردار نہ ہو وہ جاہل ہوتے ہیں، جاہل کہلاتے ہیں۔ تو یہاں پر جاہل لفظ جملے میں استعمال ہو گیا۔ آگے بڑھ کر عزیز طلبہ، تہذیب، تہذیب، اساتذہ ہمیں اچھی تہذیب کا درس دیتے ہیں۔ ہم مدرسہ جاتے ہیں تو اساتذہ ہمیں اچھی باتیں، اخلاقی باتیں بتاتے ہیں، اچھے رہن سہن کی باتیں بتاتے ہیں، اسی لیے تہذیب کا درس دیتے ہیں۔ جو لفظ تہذیب تھا یہاں پر استعمال ہوگا۔ علماء، آزادی کی لڑائی میں علماء کا حصہ اہم ہے، علماء لفظ بھی یہاں پر استعمال ہو گیا۔ عزیز طلبہ، آگے بڑھ کر رہنما، ہمیں ملک کے اچھے رہنما بن کر رہنا ہے، یہ لفظ بھی یہاں پر استعمال ہو گیا۔ عزیز طلبہ، آگے بڑھ کر کوشش، ہم کو اپنی زندگی میں ایک اچھے انسان بننے کی کوشش کرنا ہے۔ کوشش لفظ یہاں پر جملے میں استعمال ہو گیا۔ تعلیم، ہم مدرسوں کو اچھی تعلیم حاصل کرنے جاتے ہیں، ہم مدرسوں کو اچھی تعلیم یعنی بہترین تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، یہ جو لفظ ہے یہاں پر استعمال ہو گیا، تعلیم کا لفظ۔ استاد، ہمیں استاد کی اچھی باتوں پر عمل کرنا چاہیے۔ جذبہ، ہمیں زندگی میں پڑھ لکھ کر ایک اچھے انسان بننے کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے، یہ لفظ بھی یہاں پر استعمال ہو گیا۔ تو یہ تھے جملوں میں استعمال کس طرح کرنا، میں نے جو آپ کو بتایا۔ عزیز طلبہ، آپ سمجھ گئے ہوں گے شاید، بے شک۔ آگے بڑھ کر ہم الف اور بے کو جوڑیں گے۔ یہاں پر آپ کی درسی کتاب میں یعنی الف اور بے الگ الگ طریقے سے دیا گیا ہے، ہم یہاں پر الگ الگ اس کو معنوں میں یعنی جو لائن یہاں پر شیخ الہند محمود الحسن، مولانا حسین احمد مدنی، مولانا یحییٰ علی، مولانا فضل خیر آبادی، یہاں پر جو جملے ہیں ان کو ان جملوں کے ساتھ جوڑنا ہے ترتیب وار۔ تو آئیے ہم نے کس طرح سے یہاں پر جوڑا ہے، آپ بھی اس کو اسی طرح سے اپنی درسی کتاب میں جوڑ لیں۔ عزیز طلبہ، جامعہ ملیہ اسلامیہ یعنی شیخ الہند محمود الحسن جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی کا سنگ بنیاد رکھے تھے، اسی لیے ان کے سامنے یہ آنا۔ مولانا حسین احمد مدنی، ان کا جوڑ ہے دارالعلوم دیوبند کے صدر تھے۔ مولانا یحییٰ علی امبالہ کیس کے ضمن میں گرفتار ہوئے۔ مولانا فضل حق خیر آبادی انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دینے والے تھے۔ تو اس طرح سے آپ ان کو ترتیب سے یہاں پر الف اور بے کو جوڑنا ہے۔ ہوگا نا طلبہ؟ آگے بڑھوں، اچھی بات۔ خانہ پوری کریں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے عزیز طلبہ،
खाली जगहों को हमें भर्ती करना है मुनासिब अल्फाज की वजह से, मुनासिब अल्फाज की मदद से। मौलाना फजल हक खैराबादी बड़े डैश यानी डैश गुजरे हैं। क्या गुजरे हैं? मौलाना फजल हक खैराबादी बड़े आलिम गुजरे हैं, ये बहुत बड़े आलिम थे। यहाँ पर ये जो जवाब है यहाँ पर हमें लिखना होगा। अजीज तलबा, आज़ादी की जंग में खुसूसन डैश ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। किसने हिस्सा लिया? उलमा इकराम ने। उलमा यहाँ पर लिखना है। मौलाना महमूदुल हसन डैश की तालीम देते थे। किस बात की तालीम देते थे? हदीस की तालीम देते थे। यहाँ पर इस लफ्ज को लिखना। मौलाना हुसैन अहमद मदनी को डैश के लक़ब से याद किया जाता है, उस्ताजुल असातिज़ा के लक़ब से याद किया जाता है। तलबा आगे बढ़कर चंद यहाँ पर जमा है, देखिए जैसा कि आपको किताब में टेबल में दिया हुआ है उसको इस तरह से हम जमा बनाए हैं। मुजाहिद मुजाहिदीन, मुक़द्दमा मुक़द्दमात, मुसीबत मुसीबतें, मुल्क ममालिक, इल्म उलूम, मुल्ज़िम मुल्ज़िमीन, तहरीक तहरीकों, तालीम तालीमात, जज्बा जज्बात, फन फ़नून, उस्ताद असातिज़ा, जज़ीरा जज़ाइर, सज़ा सज़ाएँ, उल्मा आलिम यानी आलिम की जमा उल्मा है, फ़र्ज़ फ़राइज़। इसी तरह से यहाँ पर बेतरतीब अल्फाज हैं, इसको तरतीब से बनाना है। यहाँ पर आपकी दरसी किताब में दिया हुआ है कि एक तरह लंबे सीढ़ी की तहत इन अल्फाज को जोड़ा गया है। देखिए तलबा, आज़ादी इस तरह से हम पढ़ेंगे तो आज़ादी होगा, इस तरह से हम लेंगे पढ़ेंगे फिर से तो गुलामी होगा। तो इस लफ्ज़ को यहाँ पर ज़िद लिखना है। मिसाल के मुताबिक इनकी ज़िद इस तरतीब से लिखिए, जैसा कि आज़ादी मिलाकर हमने इसको यानी आज़ादी का ज़िद गुलामी बनाया है, लफ्ज़ बनाया है। आज़ादी लफ्ज़ को यहाँ पर लिखा है, गुलामी लफ्ज़ को यहाँ पर ज़िद इसका लिखा है। आगे बढ़कर खुशहाल, इस लफ्ज़ को इस तरह से हम लेंगे तो खुशहाल हो गया जमाने से, और उसका ज़िद आके बदहाल, यहाँ पर हमने बदहाल लिखा हुआ है। खुशहाल का ज़िद क्या है? बदहाल है। अजीज तलबा, इसी तरह से खूबसूरत, हमने इसको खूबसूरत यहाँ पर जोड़कर लिखा है। इसी तरह से इसका ज़िद आकर बदसूरत यहाँ पर हमने लिखा है। और इसी तरह से यहाँ पर जाहिल लफ्ज़ है, इसका जो ज़िद है अजीज तलबा वो क्या है? आलिम है। यहाँ पर हमने इस लफ्ज़ को जाहिल तरतीब से लिखा है, इस लफ्ज़ को यहाँ पर हमने आलिम तरतीब से लिखा है, यानी जाहिल का ज़िद क्या है? आलिम है। अजीज तलबा, इससे आगे बढ़कर ये था मेरा मजमून जो कि आप बहुत ही बेहतरीन अंदाज में अजीज तलबा समाअत फरमाए। तो यहाँ पर मैं इख्तिताम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम असगर अली, गवर्नमेंट उर्दू LPS अरौली तालुक़ मानवी, ज़िला रायचूर। अस्सलाम। अनुदिना